مدنية زندباد نعرى إسلامية مدنية زندباد نعرى التكبير الله نعرى الرسالة ياسر هشان هماري هشان هماري هشان هماري अर्जदाश है कोई नारा मेंबर के बगैर नहीं लगेगा نہایت ہی قابل احترام علماء باوقار مشائخ حضرات کچھ انچارج مائیک اسپیکر محترم المقام استاذ الاساتذہ استاذ المکرم شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا مفتی اسد اللہ مصباحی صاحب و محترم المقام پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت سید غلام محمد گیلانی صاحب قبلہ مد ذلہ العالی و محترم حضرت علامہ مولانا مفتی عبد المقتدیر صاحب قبلہ مد ذلہ العالی قبلہ جیلانی صاحب امام و خطیب خانقاہ حذا قبلہ شہر صاحب و حاضرین گیلانی صاحب و صدر وقاف و جملہ حضرین اساتذہ حضرات طلباء کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وهادينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين واما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عقیدت و احترام سان درود ڈال اللهم صل على اصحاب سیدنا محمد وبارک صلاة و سلام علیکا یا رسول اللہ صلاة و سلام علیکا یا حبیب اللہ و علی آلکا و اصحابکا یا شفیعنا یوم الجزا مولای صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبکا خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین و ثقلین والفریقین من عرب ومن اجمی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقدہم یا کرم الخلق مالی من الوذ به سواک عند حلول الحادث الامم یا رب بالمصطفی یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم
دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا ونور ابصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم يا محول الاحوال حول حالنا وحال المسلمين الى احسن الحال. امين. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حاضرین محترم، اللہ تبارک و تعالی سن چھو حمد و ثنا یم رب کائنات نے سیریت بابرکت روح فرور سالانہ جلسے دستار بندی دار العلوم شاہ ہمدان کے اہتمام جمع کے اتس اللہ تعالیٰ کے نسائر نیوتیون قبول شریش خوش نصیب کے معزز محترم مسلم علماء و مشائخ نے موجودگی اندر چیز حاضر ونکس بکر مختصر گفتگو زیادہ وقت رود نکے. البتہ قبلہ محترم جلانی صاحب اگبیاک ذمہ داری تھے مگر کوشش تمیز تھی انشاءاللہ، مگر وقت چند یاد تیوت کے آغاز مز کرمی قرآن مجید آیت تلاوت میں اس موضوع اس پنیو ایمو معزز علماء کرام دیتموت مدرسہ مدرسن ہنز کیا چھ آز اہمیت کیا تا ضرورت چھ اہمیت. تو چونکہ اہمی موضوع خطر چکا بھی وقت درکار تو مگر سوچن ان کے اس کے ہیں بکر کوشش امی حوالہ امی نسبت تطور کو کت کر بارز یہ امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دی میں حق ون توفیق تو دین حق بوز نک توفیق اسارنی دین اللہ تعالیٰ حق اس پر عمل کرن توفیق. بہرحال سعادت مندی دستار بندی ہون پروگرام سب جو نماز عصر چھو یہ انشاءاللہ با جماعت ادا کرن یا عظیم شان خانقاہ سندر چھ جمع یمن مجلسن مزینک چھ بے شمار مقاصد فوائد اہمیت. تو خاص چھو ایز ایک پروگرام مدرس کے حوالے تو مدرس یہ تے علم چھو دین علم چھو وراثت نبی حضور فرمو علماء چھ سوائن وائرس فرمو اشن پات کو روپی نقد جنس تراون کے یز باگراو نی تقسیم نی کرنے اش پات کن تراون وراثت سچ علم سن وراثت کیا چھ سن وراثت چھ علم. لہذا یوسی علم حاصل کری سو بنو وارث نبی تو چھا یگنی سری تو ما تھگمیت تو ما بکنگ دیگمز کیا سن فل فل ما گمیت نہ تیل چھن میں ضرورت ہی کھڑا گا سو مگر یہ چھو حضور ہیں دی علم چھ کات چھ سو چیزا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماون دون چھن زان یڑے کھسن آکھیس مال چھاڑی بے اس علم چھاڑی آکھیس مال اس پتہ لگ تمس چھن زان یڑ کھسن بے اس علم چھاڑی امس چھن زان یڑے کھسن. لہذا تو چھو علم چھ محفل مل بہت اللہ تعالی کرن تو حاضری قبول از انشاءاللہ زائیں تو شاہ بالکل تیار سہری تلا یوسف محبت سان تیار اگلے دن سبحان اللہ محبت سان پورا مجمع اگر سننے کے لیے کچھ باتیں تیار ہیں تو ایک مرتبہ دل سے آواز نکالو سبحان اللہ کے ماشاءاللہ لگ رہا ہے کہ ابھی سننے کے موڑ میں ہیں ابھی تھکے نہیں ہیں اللہ قبول کرے. وہ سرز کرن علم چھ نبی سن وراثت کیا حضورن ہم وراثت کے مشتارن یو ساری کو زیاد قریب چھا سکتا اقرب فل اقرب فل اقرب فل اقرب یس قریب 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 ساری خود نزدیک گوچو تم سی دارن یس ساری یس قریب آج سوچو ویر استبان حضور فرمو علم چھ سائن وراثت وارسنی وقت لفظ اس اسلامن روپی اتراون مکان اتراون گاڑی اتراون زمین اتراون باقی چیز حضور فرمو اچھن یم چیز تراون پات کن کے اچھ علم دراو اچھ علم دراو اس علم کر حاصل سو بنو سون وارث یم چیز چیز آگ گو اس حاصل کر یہ بنو نبی سن وارث بیا گو یتس یہ حاصل کر اللہ بڑی ونی سری محبت سان سبحان اللہ ما چھو وطن پر آسن ما چھو گلین مز آسن
چھن بازرن مز آسان اتھ چھ کان جائے مخصوص آسان یتھ اس مدرس ونن چھ یتھ اس درس یون چھ دین یہ مدرس چھ آسان علم علم رسول چھ وراثتک اک محافظ اک مرکز اک خزانہ یتھ اس وراثت چھ آسان کتاب ہن شکل مز عالم سن شکل مز تہ ساری توجہ ام پتہ چھ طلبا یون ام چھ واتن یمن چھ وراثت رسول بگراونہ یون یمن چھ وراثت رسول بگراونہ یون لہذا اس ہکو نہ ساری علم رسول حاصل کرت کی چھن سان خاطر چھن یہ ممکن کی بنیادی علم چھ سانی حاصل کر یہ ملک حضور فرمو علم ورا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم ہر کس مسلمان چھ علم دین حاصل کرن فرض سو علم ترویت ہکو نہ بڑ علم ساری بنت مفتی ہکن ساری بنت کی مگر مفتی بناونس نہ ہکو اس مدد کرت تو چھ یہ کن ساری امام بناونس مز ہکو اس مدد کرت مقرر محقق مفکر محدث بناونس مز ہکو اس مدد پت کیا پت کس مز گسو شامل تعاون علی البر والتقوى اکھ اکس کریو نیکین مز مدد حضور فرمو الطالب فی سبیل اللہ یس دینی طالب علم چاسن یچو خدا سن وتی مز مجاہد آسن شاباش خدا سن وتی مز یس مجاہد سویر دی فرموک یس امس جہاد کرنا ثواب چھ سہ امس سویر پرووائڈ کرنا ثواب ملن اس امس سویر دی یوتاہ امس جہاد کرنا ثواب مل تیوتاہ مل امس سویر دن ثواب حضور فرمو دینی طالب علم کی کیا چھ مجاہد بولو دینی طالب علم کی چھ مجاہد فی سبیل اللہ لہذا یس دینی طالب علم اس کن قسم مدد کرے تمس تم مل برابر ثواب بلکہ شاہ ولایت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ پہ یاد تم فرماؤں اس طالب علم پر اکھ روپے خرچ کرے کوہ احد برابر دیس اللہ تعالیٰ قیامت دو ثواب عزیز و گھر کے پوجو یا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دینی طالب علم متعلق یم چھ رحمت کے فرشتہ ہوندے اوپر او پیڑ پکن آسن سبحان اللہ کیا لگڑ کتا کیا چھ غور کرن ضرورت سبحان اللہ کی ونجو مگر غور تے کرے ورسا ہم سن مقام کیا ہم سن وقار کیا ہم سن عزت کیا ہم سن بڑھائی کیا ہم سن شان کیا حضور فرمو یل یہ دینی طالب علم پکن چھ یہ امس چھ فرشتہ رحمت ایک پر بچھاون تم دبن یہ گوسانوی پر او پیڑ پکن یہ امس پنی کان خصوصیت آسن کی یہ وراثت نبی امس نش آسن تو چھو سیری ہوشیاری شیطان دبن یلی کال چھ سمندر از مز تخت چھ بچھاون پتہ چھ سارنی ونن ونیو کیم کیم کیا کیا کام دس و انجام آخ یون دبن مے کرنو قتل بیاک دبن مے کرنو غربت بیاک دبن مے تل دون بوچن نیائے بیاک دبن مے کرنو پھلانی چھ بیاک دبن مے کھانو رشوت شیطان سرداری سوری حال بوزن امس چھ حرکت گزن یہ چھ پنس حالت پہ روزن مگر شیطان امس چھ لکڑ شیطان آئی ون دبن مے رکو دینی طالب علم علم دین حاصل کرنے نش سبحان اللہ یہ تو یہ ون ہوش تھود گزن وچ کہ کہ کر کر چھ اسو تراوا ٹھا ٹھا کر کے چھ کھنگال مارن خوشی ہے دبن یہ مبارک چھ چھ مبارک اس مستحق چھ چھ انعام اس لائق باقی یہ مو بج بج کام آسن کر من یم دبن اسے بج کام کر سانن کامن بلائنہ شابوشی دین یمے معمولی لپر بچانا رکوون دین دینی علوم حاصل کرنے نش امس کیا دلیل امس کیا وجہ یمس کیا جدو یو دا ویلکم یہ فرماون دبن یہ شیطان چھ ون دبن جو لوگو تو شیطانو تو ایم گشو پریشان تو ایم گشو ناراض پے کیوں میں سیدن باو یم کو سرکو تو ایرو گئے عبید عبادت کرنے نی ذکر ذکر کرنے نی مسجد کرنے نی لوگ لیکن آجا بولو سنو میں بتانا چاہوں گا اجی چھ بگن کی شاہ چھو عابد انسان آسام گن چھو ذکر کرنے وال عبادت کرنے وال تحجد گزار دی آسن ہر کان چیز آسن مگر عالم چھو نی آسن امی چھو لکڑ شیش بود لیانا نیون تو مجھے عابد شن خدا مانن بلکل مانن سن یقین چھو بلکل چھو دیوان خدا شاہ طاقت انہیں بے شک چھو تمہیں ون رب شاہ یہ طاقت یہ لکچ بوتلی مز کری ساری کائنات جمع ایز بڑ کائنات واتنا یت مز ہمیں شدن اگلی چا کری ہو دون سوری کو بوزی شو آپ چھٹانگ جو مالک یہ بوتل پت کہ سمندر پت کہ دریا پت کہ آب پت کہ ہوا پت کہ زمین پت کہ آسمان پت کہ پہاڑ انسان جن چرند پرند ہمیں ہل رو یو ہے کالا ہی ہو ہمیں ہل رو یو ہے
شیطان چمن باقین ون دس نظر آن وچھ ام پہ گئی برو اتھ عالم دین بولو بولو اتھ عالم دین عالم دین ون یہ شیطان ون ہو خدا جد مونمت مونمت چم یقین چھ بالکل تہندس قدرت داد دس دم بالکل ٹھیک کیا سوالا چھ کر دمن مے چھ زیادہ پرچن کی مے ون یت لکڑ بوتل چھگا وچن آن وچن جس کیا چھ ون دمن مے ون رب العالمین ہے کیا یت بوتل من کل کائنات سمیٹت ہے کیا بات نہیں دوبلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوت الا بالله یہ چھ واریا بڑ بوتل مینس خدا سن قدرت چھ سو ہے کہ ان کھوت کا مسمل دی بات نہیں سبحان اللہ شیطان اندو بمن دزم نظر اولی مست ایب دس کیا فرق چھ سبحان اللہ اول بھائی بے شک عابد لیکن علم سن زان سن پہچان سن اوی چھ ون مت بزرگو کہ بے علم چھن خدا اس ہکن پرنویت بے علم چھن خدا اس ہکن زانت تو لوگو ونی وے عالمن شان میں نبی پاک فرمو اک عالم چھ شیطان اس بیت اکس ہزار عبادت گزار سن خود زیاد بھاری کنی زنا کا عالم دین یل ماکما واقعی عالم دین بین تم یعنی عزیز و بزرگو وے کیا فرمو نبی پاکو علم چھ سان وراثت علم چھ سان یم علم رو سو کیا بنیو سون وارث وین دیو میں جواب اس ہکو نو ساری عالم بنت کے وین کیا فرمو می نبی پاکو حدیث پاک بوجو جلدی من حضور فرمو لوگو زندگی گزاریو چورو طریقو کسو جلدی بنی میں کجو مدرسہ میں شان اہمیت در اوپانے بگر زندگی گزاریو کسو طریقو نبی پاک ازا غرز گن تا نبی کم چور دری فرمو پوچم طریق کرزیو مکتیار کے حلاکے چھو ایٹا نبی کم چور دری کم ظلم مالک حدیث فرمو ان گوڑک عالم بنیت گزاریو زندگی گڑ گزاریو زندگی یہ گڑ نک سارنی ہو عالم بن گزاریو زندگی ڈاڈی نبی اگر میں یہاں اگون کری تیل کیا فرمو تیل بنی طالب علم سارنی حکم جن ارنی حکم لوگو یا تو بنیو جواب دے دو یا تو بنیو عالم دین اگر میں عالم بنیو تیل روزیو طالب علم دویم طریقی اللہ وین تو آیاتی وہ فرصت کے طالب علم دی بنے ان کے حضور فرمو دل کیا کرو تاڈی نبی فرمو دل اسو عالم مجلس من بہوا سبحان اللہ نعرہ تکبیر نبی کے زندہ باد اللہ دل اسو عالم محفل من عالم بنے او تو پڑھو علم طالب علم اسو تو روزن چھو طالب علم ساڈے مزے مگر ڈاڈ نبی علم علم نہیں بہمو کیا کرو علم نہیں بہمو دبن وائن جن تو کتاب پڑھنی وائن جن تو درس پڑھو وائن جن تو کتاب کھولنی وائن جن تو لائبریری کھولیں تفسیر کھولیں حدیث کھولیں فقہ کھولیں اصول فقہ اصول حدیث کھولیں تفاسیر کھولیں ڈاڈ نبی دل کیا کرو دبن جب تم علماء کی مجلس میں بیٹھو علماء جس طرح چلے تم بھی اس طرح چلو علماء جس طرح بیٹھے تم بھی اسی طرح بیٹھو علماء جس طرح نماز ادا کرے تم اس طرح نماز ادا کرو علماء جس طرح کھائیں اس طرح کھاؤ علماء جس طرح بولے اس طرح تم علماء کو دیکھ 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 کے خود بخود عالم بن جاؤ گے کیا یہ عالم کرنے خلاف شرع قومی یہ میرا مقصد ہے کم علماء چھوائیتس مراد میں چھن وہ امیچ وضاحت کرنے ضرورت کیا ہے البت یہ کتھ من بو ضرور علمدار ان کر علمان کن اخ متا تنبے آک دبن علمان ہو سی حاویت بھاویت من چھنے حاویت بھاویت آسن من ما شوان نی ضرورت سار نی ضرورت امیچ بھائی ساری آسن اوہ چھ عام زیون پر آسن علمان ہے زیادہ بھائی حساب اچھن کہاں شاک مگر اتکر بھو تھوڑا وضاحت اچھو تو غلط فہمی یوسی ونن چھتے علمان ہے زیادہ بھائی حساب علمان اس حساب مگر تو ایسو دھگ نہیں ہمنے ہشنی تو جو پتہ کیا ہے یہ مسئلہ حضور فرمو علمان اس اکو حساب چوسی پتا چا زونت مگر غلطی کرت اک چیز دیکھو کسی بری کی زونت کی چھو غلط جاہل اسیم سے سوال کرنا اک نزانو بے نہ کرو یہ اتنے سے رہنے سے کیا پڑھو سے کیا جو چھوٹنے لہذا میں نے عزیز اور میں نے بزرگ ہوں وہیں کیا وہ علم دار عالم کہ میں آئے گا چھنا آزین تو بنو علم انوسی حاویت باویت حرام ترابیت تم پکھن
کیاز عالمن وون نبی با گو یم اے لوگو تہ بیو کمن نش اللہ سیری ونی مگلن وائی گودا پاز عالمن محتاط روزن وائی گودا پاز من وچن بوسا طریقے نبی مطابق نماز پڑھن کن ساری چھن آما کہ یاد چھ لوکن نبی کریمو دو عالمن نش ازو بیاون اے دا نبی بہ کیا کر دے دبن وش کت پڑھ کر سید چین موقع کتاب پڑھنا چین موقع درنگاہ چین موقع لائبریری کھولنس وش عالم کت پڑ کر سجدہ تم دیکھ کے سجدہ کرو کیونکہ عالم کا سجدہ نبی کے طریقے کے مطابق ہوتا ہے یہ کروا دو منٹ رکاؤ کن تھی کھیو گڑ تلا کس کس کھی نا ماشاء اللہ علمدار کیا ون یاد چھو تھا علمن حویت بویت حرام ترویت تم پکہن مگر وایا کھوک پانس بیئی کھاو نویت توی مالی ایمان ثابت گئی استغفر اللہ ماذا اللہ توی مالی ایمان کیا جی منو ثابت ہے مزاج پتا جائز تو ناجائز کیا گو حلال تو حرام کیا گو پنن تو وپر کیا گو حدود تو کیا گو یو سوری زانن مگر زانن باوجود کیون حرام زانن باوجود بگنی شریعت اگر زانن باوجود کرنی شریعت از عمل کے زانن باوجود رود نو محتاط کے اوائی موجود چھتا بن عالمن کا شریعت از کر مکمل تھا پاسن کیا جی عالمن چو ایم اسکون وچھت شریعت اپنا لکن چو عالم اسکون وچھت شریعت اپنا ہو اوے چمل ون علماء گس سرتا پا سنتن ہن مجسم اس امس پر اختلاف ہتا نہیں بات اس پر اتحاد اس پر بات میں گس میں ویدین امامن پر چیز اور یمن دن ریش تھے سے اخمر برابر چھائی ون زور دین لگس میں ویدین ام علماء امام خطیب آسن امن چھ تاکید یمن کرن تو تھے سا دلیل میں بنائی وت کے اتمائی نیو دلیل چر اوڑ اوڑ کے ایشو متفق فضل ایک مٹھی سے داڑھی کم رکھنا ناجائز ہے آپ رکھو اگر عوام غلطی کہہ رہے لیکن علماء کو نہیں رکھنا کم چاہیے کیونکہ علماء دلیل بن جاتے ہیں علماء دلیل بن جاتے ہیں یمن بجن تمن معاملات میں اشترا کرو اگر وہ ایک انسان اچھا اور رفت چند تمہیں مہنسان تمہیں بے پیون گنگا چس کیا وہیں نہ میں وہیں سہری نہ میں کن جلو سہری ہوشارے بہ کر علماء نے اس کا کیا موضوع آمد تھو مدارسن ہن اہمیت مگر مدارس کیا ہچنا یہ وی اڑ رفا تھو وی تھین بی پیوت گن گس کیا پہ بنو خام خام پھٹن اے چھٹ مز دوڑ ہدا یار جی کو سواری گس یا کر تاخریش مو اک مو تھے کیا جی اختلاف ہا چھ اختلاف ہا چھ اختلاف ہا چھ اگر اڑ چھ ون تھاو کم ہیر دبن جی زیاد مگر بہتر راہ چھ اختلاف نہیں بجنے خاطر پے جی سہی عمل کریں یک در دوش ہوئے متفق آسن دشوے متفق مطلب کیا گو پھول دوڑ تھا نہ سہری متفق کات وچو کات کیا چھ بوجو وار پور دوڑ تھا نہ سہری اچھ چھ اختلاف کر جے سہری دبر بہتر اس چھ زیادہ دیو ہو چھ اختلاف چٹ نہ سہ اختلاف یو کن جو سہری یار چٹ نہ سہ نہ چٹ نہ سہ اختلاف ہے اگر نے کا سمجھ کا شمن بڑا اہم کا چھوئی سڈنا شر اختلاف ہے سڈنا شر اختلاف دوڑ نہ چڈنا شر اختلاف ہے یعنی اس پان ٹٹن تہ آ سہ دن نا اخ وٹ بہتر وی کس عمل بہتر یتھ سری متفق آن کن اڑی چٹنس اڑ مخالف نہ چڈنس کہین مخالف اس کم تاوان تمس عالمس تیل سوال کرو دپس ہتھا وی زن دو اخ مٹ دپن نہ بہتر ہے اس یہ دپن اخ مٹ تھو امس دپو اخ مٹ کمی تھو دپن نہ اخ مٹ کم چی نا ون و اختلاف چٹنس کن نہ چٹنس چٹنس کی اختلاف نہ چٹنس شن ات سی متفق وی کت پہ پہ علم عمل کریں یت پہ اختلاف سی عمل پہ کریں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ مذہبس کیا شان ات یہ شان اہندس مذہبس شان یہ کیا شان اہدین مسلن پہ کائنات سی علماء متفق مسلن کیا دم بہ مثال دم بہت اس ووت دیگر نماز لگنا واتنی کس بجے پڑھنا پڑھن
سڑکو سے بڑھ آج جماعت سے بڑھ دورے بھائی ترو تم مے چھ مزے کھین امام شافی رحمۃ اللہ علیہ فرما اول وقت مزہ یہ سات پڑھو مگر یہ بوجھو یہ کتنا گوڑ ضرورت اس ابو حنیفہ ٹائم دن ات پہ شافی صاحب متفق سن بہتر یعنی ات وقت مجھ ہی نماز ادا گھت یہ سا دگر کل وقت یت وقت امام اعظم صاحب دپان نماز پڑھو یہ سا کمی وقت مگر یت وقت مز باقی کان چورے بھائی دب امام ابو حنیفہ دپان امہ سات دگر ٹائم امام اعظم صاحب دپان امہ سات دگر بوجھو وی اختلاف گوا ام سات کن کہین مگر یم سات ابو حنیفہ دپان پڑھو اے ہے اے ہے اے ہے بولو بولو زبر یم سات امام شی یم سات امام یم سات امام شافی صاحب دپان تم سات کر ابو حنیفہ اختلاف دپان ام سات نماز جائز مگر اس ٹائم ابو حنیفہ دپان شافی صاحب متفق دپان میون تہ صحیح شافی رحمت اللہ دپان میون تہ صحیح مگر ابو حنیفہ سن تہ صحیح ابو حنیفہ دپان میون تہ صحیح شافی صاحب چھ صحیح کی ساری ویو بڑی امام شافی دپان میون تہ صحیح ابو حنیفہ سن تہ صحیح مگر امام ابو حنیفہ دپان اس ٹائم بچھو دن یہ صحیح شافی صاحب چھ صحیح کی مگر مے چھ ورین مز بدل کر یہ فکر اختلاف مے چھ کن گھر امام گھن کی مے چھ کتھ تو یہ تاریخ فکر ابو حنیفہ سنس پہ دشوائی متفق امام شافی صاحب نس پہ اکوئی متفق وی کروا تمل یا دشوائی متفق کن یت اکوئی متفق آس یہ شان صوب ہونی باقی مسلکس ات پہ ساری متفق اند مسائل پہ اختلاف اگر تمہن پن پن مسل بدل مگر یم سن تم برحق مان اوے موجود دون دار مے ون مے تی اخ اشار دین مے اگر ریس چٹو ات پہ چھا اخ اکے اکے متفق مگر اگر نہ ژٹو ات پہ دشوائی متفق یس ژٹن سی دپان ٹھیکے اس نہ ژٹن سی دپان ٹھیکے مے چھ بدل کد ون علماء نہ ون عالمن اوسے حاویت باویت حرام دراوی تم بگین مت کر تن اختلاف اپنے تن سائقت یت پہ ساری متفق گھن نوازن تھوڑا آؤ کیا تم سمجھا بہت پیاری بات ہے لوگوں میں عرض کرنا چاہوں گا اب جواب دے دو نبی پاکو فرمو گوڈنیو دے یہ اپنایو عالم بنیو اگر نہ عالم طالب علم بنیو اگر نہ طالب علم بنیو عالمن ہزی مجلس مزیزیو بیہون اجیا کریو اجیا کریو جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت دھجبائیو کا عالم صوفی تھی بزرگ تھی عالم تھی اسی ہمیں ہمانا کہ یہ دون رہتن گہری دون رتن چھ ونی بہ کیا جاس جنید بغدادی چھ ونی ٹھیک کیا جاک ضرورت بات کر رخصت امس دن نیر نیر کا ہاں جنید بغدادی دن سامان گڑس پہ تیار کر سامان سفر گنڈن دن نیر مگر ٹھیک ووت نو دون رتن ٹھیک کیا جاک دن نظر تہ ووں مے ٹھیک کیا جاک بت بڑھ سب کر ون کیا دلیل اس دن یہ بہ وچن اس آمت تہ آؤ میرے لبن دن کیا دن مے اس بولمت جنید بغدادی ہندس دربارس مز تیز کرامت ظاہر گھن دہس اتن پہ یادے روزن کچھ ہائے تیز کرامات ہاون اتن روزن یادے مگر ان دون رتن آئی نی کرامات تہ لبن جنید بغدادی رضی اللہ عنہ درا سنا تبسم کر دون بیٹے اسی لیے تو میں نے دو مہینہ کوئی دکھائی بھی نہیں کیونکہ تو آیا تھا دیکھنے ہی کے لیے تو آیا تھا کرامت دیکھنے کے لیے اسی لیے میں نے کوئی دکھائی نہیں آنند پیر وجہ کیا دوپنے جب آسو یا کرامت بڑ کمال ہوا پیڑ پکن آب پیڑ پکن آبن کھورن نہ آبی لاڑن زند مرمی جانور زند کریں کمز ریز کا زیادہ بناون چب ایسے ہو یا یہ ہوئی کرامت یہ ہمارے ہاتھ گھتے بائیں ہاتھ کا کام ہوتا ہے لیکن یہ من چیزن پیڑ چھوئے اس بگر کے دمنا جنید بغدادی تیل کیا دمنا میرے مہمان نیون دون ریتن ما وچھت زمیون قدم کامیانی شری شریعت میں بھی نبر وطن دون رتن ماں وجود میون کا کلام شریعت نبی نبر دون رتن ماں وجود میون کلام کا میون قدم مین کا کام مین حرکت مین سکنات یہ ماں وجود شریعت نبی نبر دو بنا نا جنید بغدادی میں نے تو ایسا نہیں دیکھا تو میں پھر بتا اس سے بڑی کرامت کیا ہو سکتی ہے اس سے بڑی کرامت کیا ہو سکتی ہے وہ کیا چھو علم کروں من چھ پنن زندگی نبی سندھو طریقوں مطابق گزارے ہر لمحہ گھ
حضورن ہندس طریقس پہ آس کیا عام سا ون ٹو بی کمن نش شباش امس گھس کھین طریقہ آن طریقہ نبی امس گھس کلام طریقہ آن طریقہ نبی امس گھس نماز ہند طریقہ آن طریقہ صلی اللہ علیہ وسلم امس گھس مسجد مز آن طریقہ آن طریقہ جنید بغدادی پیوم جلدی مز یاد امس دو پنہ مریضوں دپ حضرت بغداد جامع مسجد مز تھج پائی ولی آخ آمت لکن ہن بھیڑ بھاڑ دپن پکو بت کر ملاقات بزرگ یل آمت بت کر ملاقات جنید بغداد گو سامان صبر وارا دہ لگوت واتنس پن مقتدی مریدین ست خلفا ست یل دروازس پہ وت ات کور معلوم حضرت اندر کنے دپس نہ اندر کن تم درائے نبر وضو بنانے مے کن ساری ہشار دپس تم درائے نبر دپن ٹھہرو تیل ادب یہ گور اندر بزرگ بہن ادا ثوس اندر فرماؤن یل بزرگ اندر آو جنید بغدادی درو نبری ام کو ملاقات وج مزدور بول وقت تہ یوتہ صبر کرو ملاقات کی کرو یل یہ گھر ووت پنہ جائیں بیٹھ پن خلفا کو حضرت یوت صبر تہ کر باوجود تہ کرو ملاقات تہ نے خیر مساوات کرو دن دن یہ اللہ کا ولی ہے لیکن مجھے نہیں لگا یہ اللہ کا ولی ہے حضرت بیڑ بار سوری بغداد جمع گمت دن اس سے کیا ہوتا ہے میری نظروں میں ولی نہیں ہے دپس دلیل کیا پیر سانی مرشد مرشد دپنس بہ اصل وچان یل یہ مسجد سے آو ام تر گوڑ کھوور کھوڑ اندر مگر میون نبی یل مسجد چومت تم دشن گور چومت گوڑ اندر لہذا یمس نی خیال روز اے مسجد اچان اچان یمس نی خیال روز نبی پاکن چا دچن کھور چومت اندر کن کھور گائی مبارک چن مسجد چومت وہ کبھی ولی نہیں بن سکتا ہے ولی کے لیے شرط نبی کی بھرما برداری ہوتی ہے کیا ون علماء عالمو ہے سروج تو زندگی ہچ لکن ان خاطر رہبری کیونکہ تو چھو وارث محمد عربی عالمنا ون تو روجو بہتر لکن ون تو بہیو یا زن بولیے بولیے تو بہیو تھی وچو یم کمی آئی کھین تمی آئی کھیو کمی آئی بہن تمی کیا کرنے نبی اس خلاف وی کرو پانے تھی خیال کم عالم وی صحیح عالم کمن نش بہن کتس گھن کمن نش علم رسول ہچن کمن نش وراثت نبی ہچن وی فرمو نبی پاکو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میس امتس گھ دنیا غالب یم گھن دنیا مل ماؤ یہ وی فرصت تہ زیادہ حال چھ نبی سوری زانن دپن لوگو اک زمانہ اس عالم اس بنن ساری طالب علم اس بنن ساری عالمن ہند محفل مس بہن ساری ون چن لکن یہ فرصتی ون گومت حال مدرسن ہوں یہ ساری کھت غریب لوک آن تم پن بچوت سوزان امیرن چھ خیال اس تم پن بچن دینی تعلیم دین بربادی گمز یہ بوڑھ مہنو دن میون بچ بنیا مولوی اتھے کلس پہ ٹوت اتھے ریش یہ لاگیا شرعی قمیض یزار ادا پوچھ دن واللہ او دنیا دارو بہ گزارش کران تجھے ضروری نہیں کہ ت بنا پن بچے امام چی نا موجود درسگاہ بچہ سوزن چون بن بچہ بن مقرر یا خطیب یا امام اس کی ضرورت نہیں ہے میں کہتا ہوں خدا کی قسم اپنے بچوں کو علم دین دے دو پھر دنیا میں جو دینا دے دے لیکن سب سے پہلے میرے نبی نے فرمایا ادبوا اولادکم علی ثلاث خصال پن بچن دیو گرتی چیز حب نبی کم گڑ نبی سن محبت حب اہل بیتی اہل بیتن محبت وقراۃ القرآن بے پڑھن قرآن اڑنی کے جو ساروی یاد تھن مین ساری دوست یہ جملہ یاد رکھ لینا مدرسن من بچ سوزن مطلب چھ کہ بناؤ اس پتہ امام مسجد علم پڑھاؤ پھر ان کو ڈاکٹر بناؤ علم پڑھاؤ پھر ان کو انجینئر بناؤ علم پڑھاؤ پھر ان کو حکمران بناؤ علم پڑھاؤ پھر ان کو جس شعبے میں لگانا لگا دو لیکن ان کے بنیاد علم رسول پر رکھو تمہیں فائدہ کیا مل یہ بوجھا سہری تلا ون سہری اگر موجود زمانے کی کت کر بچے ڈاکٹر چھنا بنان مالس ماجہ
پتہ مول موج خوش تہ گھن اخ وقت واتن مالس ماجہ پہ بچہ سن روب یہ ڈاکٹر بنو بوڑھ افسر بنو حکمران بنو اللہ ماشاء اللہ مگر اکثریت چھس بہت کر بڑس عہدس پہ تھود بنو اعلیٰ بنو وچ بچہ سن روب کمس دپان وی گھس ڈاکٹر صاحب ناراض گھن مے کیا بن پہ وی گھس انجینئر صاحب ناراض مے گھن مے کس پالہ پہ ہاں وی گھس ڈی سی صاحب مے کن امس گھن میان ذریعہ گھن کھا فرق وی موج دپان چائے دام گھس صحیح وات ناراض گھس روزن خبر مے کیا بن وی یہ حال یل بچہ دنیاوی طور اعلیٰ گھن بچہ مالس ماج بچہ سن روب یہ لیکن بولو بولو سبحان اللہ بولو لیکن میرا دعویٰ اور تجربہ ہے یہ بچہ صحیح عالم دین بنن صحیح عالم دین بنن یہ کتنا بھی بڑا بنے گا جتنا یہ بڑا بنتا جا رہا ہے اس کو ماں باپ کا روب بڑھاتا جا رہا ہے زبلے پر دنیاوی طور یہ بچہ اعلیٰ گھن روب کمس لیکن یہ دینی طور بچہ اعلیٰ گھن امس اخلاق دینی طور بہتر بنان امس روحانی تبدیلی امس علمی تبدیلی امس فکری ذہنی شریعت رسول رنگ عالم بنان پھر یہ ہوائی جہازوں میں بھی سفر کرتا رہے گا نا جتنا یہ بڑا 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 ہوتا جائے گا اتنا یہ ماں باپ کے پاس جھکتا جا رہا ہے جھکتا جا رہا ہے جھکتا جا رہا ہے مطلب دلیل کیا دبن دنیاوی دنیا دارن چن پئی مول موج کیا یہ دیندار زانن اگر میں مالس یا ماج ناراضگی گئی میں برباد ہو گیا اگر میں مول تو موج کن قسم دیکھ گئی کھڑ میان سجدہ کت لگن میون علم پڑھن کت لگ یہ پران آسان موج کیا آڈر کریم بت وری لاڑس مول کیا آڈر کریم بت وری لاڑس امس قرآن ووت فلاح تکما امس نظر آسان مے رب مالس ماج مگر اہ زور کہ یت لبی مول امس بہن یہ دیندار عالم دین چھ ات لبی بہن مے پن زندگی ہند تجربہ پانس الحمد للہ یت لبی مول یا موج چھ بہن امس برداشت گھن ات لبی بہن کی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیوم یاد اک گئی نا کعبس کن کھور تراوی سہ گو منہ مگر ابو حنیفہ چھ زان پنس استاد سندس مکانس کن تہ کھور بچھو شنگن زان لوگو اوے کور مرض علم زانکاری لکن مز یہ تبدیلی پانے شرے بنن لکے کبے بنن لکے بدکار بنن لکے بدکار بے حیا بنن کے بیرا روی گس پانے ختم دراصل کیا وجہ بیرا روی کیا پھیلے جات علم رسول نش لوگ دورن مدرسوں نش لوگ دورن علماء نش لوگ دورن رسو مجلسوں نش لوگ دورن یتیم روحانی اخلاقی کرداری تربیت گچے وہاں سے یہ باغ دے جا رہے ہیں مول چھن وہیں برداشت کرن پنس بچل درس گاہ میں دین پڑھنا خاطر تر حال یہ اگر بچس ژتجی پنژہ لچھ روپیہ لگن تم لاگن خاطر تیار پنہ گھر پن ملک نبر سوزن خاطر تیار مگر اگر درس گئی کس استاد ہاتھ روپیہ پیو دن بس مکلے مولوی تمہن کم بجی اڑ گمت مولوی اگر درس گئی کمیٹی اگر جیلانی صاحب دروازہ پہ آو اندر کن بہت آسان مول نیچو دن جلدی کر دے چھ اندر کن بہت مول اندر کن بہت نیچو دن امس دپ یہ اندر کن بہت کی دن ٹھپ بیس بچس کران غلط تربیت یم سی بچہ ابزور بنان وی کیا فرمو میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گڈنک طریقہ کیا کریو اختیار بولو عالم دویم شاباش شاباش بس کت کر ختم دویم طالب علم ترم اگر نو یم ز چیز گئی وہ ممکن تیل کیا کریو عالمن ہند مجلس مز ازو بہن مگر علماء کر دوک منتخب تمہ علماء یمن تقوا آس تمہ علماء یمن عمل آس
تمے علماء یم شریعت کے پابند آسن تمے علماء یم منن نبی سند طریقو تمے علماء یم سنت نبی اچناگن تمے علماء یمن خوف خدا آس تمے علماء یم دوی دیندار بناینو تمنی نشیجو بیون یمن سید کتھ کرن سید دوی علم سوریر گس مے گن چھ وسری فضول گفتگو کرن والن نش گس نی بیون اللہ اللہ وے ونی نبی پاکو یل وے تریم طریق اختیار کرے دل چھ لاسٹ طریق کلے جی بد عالم سید محبت تھا سبحان اللہ شو یش بد آخری حد ایمے پات چھن بد بس مگلو خدا تعالی بچائیں فرمون بس چھ لاسٹ یل عالم دی یل عالم یل طالب علم دی یل عالم من مجلس ما بہون دی برزت جائی وے کیا اج کرن دل بولو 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 عالمن سیز کرن یہ زان یہ وارث محمد عربی خبر امس محبت کرن ما لگی کن شے بگار صحیح عالمس محبت لہذا گری گم میانو عزیزو میانو بزرگو مدرسن چھو منت دیو میں جواب یل انسان زیون کنس مز کیا چیز بڑن تیچو مولوی لگن مکان یل بوڑ گز نکاح چھس کرن اللہ بڑی ونو سہری یل بوڑ گس نکاح چھس کرن ساڑن کمس یل نماز آس ادا کرن امامس کمس ساڑن اللہ بڑی ونو سہری مولوی اس یل معاملات چھس پیون نکک تہ طلاقک مسئلہ چھس پیون ساڑن کمس مودی اس کیا ضرورت پی سانی شریعت میں مداخلت کرنے تو جو پتہ یہ کیا وجہ چھ شاید نہیں سمجھ رہے میری بات ہندوستان کس حکومت کیا مجبوری پہ سانس شریعت کس مسلس من مداخلت کرنا امک پتہ کیا ہم علماء سے دور ہو رہے ہیں علماء کی دوری کی وجہ سے ہمارے مسائل کوٹو میں جا رہے ہیں علماء قرآن حدیث کے پاس جانے کا حکم تھا ہم نے چھوڑ دیا میون بچ خاندر کرن میون بوئے بین خاندر کرن امیشن پئی نکاح کیا گو یل نکاح کور امیشن حقوق اس پی آسن گئی لڑائی شروع گھر والی جن پی میں خاندرا کور میں زندگی آ گزارن امس خاندار سی میں کیا ہچنومت رسول کریم امیشن پی آسن مردن کور نکاح امس پتا بس خاندارن سجاون بازرن زینت بناون پارکن نی کگلن کھارن گنڈولس چداری چاونا امس پتا ظاہریا نکاح یوت ات دہ دہ گھن رت گھن لڑائی شروع فتن شروع لک شروع ڈنڈ شروع بٹائی شروع گھرس مز افراتفری شروع وجہ ہم علم رسول سے دور ہوتے جا رہے ہیں یا میانو بزرگو حالا وہ دی دنیا بھی کہت کام یلس کری آس گوڑ چھے ہیچن اچھی کارن یہ بوجھو گوڑ چھے دنیا ہیچ کہت کام گوڑ چھے اچھے دین چھے ہوت قائم چھے ہیچن بگر ہی کارن تو یزمائیو دین چھے ہوت قائم چھے ہیچن بگر ہی کارن نماز ہیچن بگر ہی وضو ہچن بغیر رمضان چ روز پی نم سی پھٹن کم سی مکرو گا پی نزو فرض واجبات کیا پی نزی اچن نیرنے کے آداب کیا یل وی شریعت نکاح ترن آ لڑکس پی آکھ معاملات نوری پتہ آ گو یہ تھی معمولی تو تو میں وہ لڑکی دن ڈنڈس تھپ ماج لکھ دی بین لکھ دی کو لکھ دی دبا گس میان گھر من حرام چھ عمر بیت چھ ماز اللہ بین چھ موج لڑائی شروع وہ یل چھ لڑائی شروع گئی خدا تعالی بچائن گڑ ونیا نبی پاکن لڑائی گس نہ گسن امی نے ویت حضور فرمو اگر تو تو میں گچھ اتھ ایسو وچھن حضور کیا ہش نہ فرمو گڈنت کریو نصیحت یل نہ نصیحت مانے پت کریو کات بان یل نہ کات کریو بان دی مانے پت کریو بستر الگ یل نہ بستر دی الگ مانے کم پت مانے کی پت پھر ہاتھ اٹھاؤ لیکن چہرے پہ مت مارنا سبحان اللہ یہ تو معمولی لور تم گھرس من لڑائی کچھ کورو سن پن پان پیٹرول چھکت اس کی وجہ کیا ہے ہماری ناہنجاری نادانی غیر علمی نا علمی جہالت کی وجہ سے نہ سانہ ہشے دینش پتہ نہ سانہ نوشن دینش پتہ نہ سانہ گھرن مز سانہ مالن تو ماجن نہ کورن نہ بائن نہ بین دین سے کورے ہوتے جا رہے ہیں فتنوں کی اصل جڑ یہی ہے ورنہ میں نبین ہر کانہ مسئلہ تھومت بائت ہر کن مسئلہ تھومت حل کرت کرت حل اسلام دبی تری طلاق کیا مردن اک پابندی اک
اتھ مز مرد گنڈت ات مردن پہ پابندی آمد لگان یہ ڈفینس خواتین مردس تری طلاق عمر مز یعنی اجازت دن یہ کمن ڈفینس یہ گڈن زنین ڈفینس تاکہ مرد گوس نوہ دہ امس طلاق دن امس عمر مز خالی کل طلاق دین اگر ضرورت پی معاذ اللہ غضب من غضب اللہ گڑ دین اخ پتہ گھ ٹھنڈ دماغ یل ٹھنڈ ہو گھ سدر یہ ٹھنڈ گھ امس تر فکر میں کیا کور کی مین نبی پاکو فرمو فرمو شیطان ہسا ون ٹھ کم سات چھکین انسان کنٹرول کرن دپن دویو چیزو وز چھس بہ امس غالب گھن ام سز عقل کنٹرول کرن دپس کم سات دپن اخ یل امس کن چیز خواہش بڑھن یتھے امس خواہش بڑھے تو بس بس امس عقل رٹن دویم یل امس شرارت کھسن یل امس غصہ کھسن ام سات تہ چھس بہ امس عقل رٹن پتہ امس روزان خیالہ مے کیا چھ کرن تو بہ کیا چھس کرن ونو بوائے چھ پتہ بوائے ثنن مرت کن کہین کم سات طلاق چھ پتہ دیون خاندان کن کہین کم سات یل طلاق دتن بس پتہ چھس یوان عقل ہوشس پتہ دپن مفتی صاحب نہ مے اس نہ غصہ مے اس نہ شرارت ام سات ادا نادان محبت مز گتی کا انسان خاندان طلاق یہ دی لڑائی بھی اوے دبی نا نبی کریم کنٹرول کر کنٹرول کر پنی عقل تو ٹھکانس مز یم کر اوری اور بربادی باران میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیوان ابو سرز کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نش شریعت میں مداخلت کرنا ضرورت کیا پے ہندوستان حکومت اس یت کس غیر مسلم حکومت اس اسلام اس متعلق کات ونس کیا ضرورت تم چھ 10% ذمہ دار لیکن 90% چ غلطی اس پنی اچھنا قرآن ہدایت اچھنا نبی سوری کے اچھنا فقائے کرام اچھنا علم و تمین مسئلہ ساری بابت عمل کریں کمن چھ کام اچھے عملی کرو اچھ کورٹن مز گھن اچھ ہند ججن نش گھن غیر مسلم جج کیا دی اسلام اس قرآن پر فیصلہ اس وہ کیا جانے سہ کر خواتین ہند ہمدردی ہز کت اس قوم خواتین مونڈن زندہ زالن اس پنس خاندار ست معاف کرنا سو قوم کیا ہائے ہمدردی خواتین اس قوم یعنی مونڈ خاتون گھن خاندار سن زندہ زالن زالن خاطر خاندار نیون کھگڑی امس زندہ زالن خاطر دپان یہ ہندوستان حالت کت تاریخ کا مطالعہ کرو پتہ چلے گا یہ ہندوستان حالت یہ اس خواتین زندہ زالن مونڈ پنس خاندار ستن لیکن میرے نبی نے بیوہ عورتوں کو عزت عطا فرمائی قسم چھم خدا سن مینس نبی اس ہیر چون کا سو یوزن کورین ہمدردی کرے اس خواتین ہمدردی کرے اس بین ہمدردی کرے لیکن میں اس عظیم الشان جلسے میں بتانا چاہتا ہوں ہندوستان کی حکومت قانون بنائے اس کو وہ دلی کے پارلیمنٹ میں رکھے گا ہمارے مسلمان گھروں میں ہندوستان کا قانون شریعت کے خلاف نہیں چل سکتا ہے اس کرو عمل پنس نبی نس طریقہ ان شاء اللہ خدا کی قسم امہ بغیر چھو نکاح چار کے ہندوستان بنائے یہ واریا قانون یہ گو اللہ تعالیٰ بچین اجتماعی آبرو ریزی کر اکس خاتون دلی اندر پتہ بنائے ہندوستان کورٹن تم قوانین عقل تہ حیران گھن نٹن اس انسان یمن زانین جناب جبر کرن تمن خطر بنائے تم قوانین لیکن تب سے لے کے آج تک آپ مطالعہ کرو ہزاروں واقعات اور بڑھ گئے بدکاری نہیں رکی قبلہ محترم مولانا ڈاکٹر نثار صاحبن تشریف الحمدللہ بزرگن ہز محفل چ زینت افروز گھن دہ کھو اللہ تعالیٰ تھین ان سائی تادیر ان بزرگن قائم محبت صاحب ونی ساری سبحان اللہ بس بکر کات خبر مگر کات خبر اس کرو نماز ان شاء اللہ جزاک اللہ اونچی آواز سے بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ بولیے مجھے بس تو شو میں کون ساری ہوشاری میں کون تھے تھیا ساری سبحان اللہ بگیا ہو سر اس کرن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر وانی تریم تاریخ ہیو اپنائی کی تیل کیا کریو چورم سہ کیا کرو عالم ست کیا عالم چھو تہ ہر جائے لگن ضرورت یل ون تہ آپسی مسائل پین تو بکا کس لگو تل جواب دیو میانو عزیزو یل ون لاسٹ وقت چھو واتن جنازہ کون پڑھتا ہے یہ علم چ وراثت کت چھ یون باگراون ونو مدرسو ونو سوری یمو مدرسو مز ونکس لوک دورن چھ دین دنیا دار لوکن تہ ون بہ مدرسن مز بچن ام موجب سوزن تم تھین کلس ون ٹوپ پتہ تھین تم ریش
پتہ بنن تم امام. مت کرو ان کو ان چیزوں پر پابندی. میں کہتا ہوں جب وہ صحیح علم حاصل کرے گا اس کو جبر کرنے کی ضرورت نہیں, خود خود بخود وہ سنت کا پابند بن جائے. تم اچھو کھوزن میں بچہ بت کالس پہ ٹوٹ تھو یا غریب مدرسہ سو نہیں مت, کوئی پابندی نہیں. میں کہتا ہوں یہ علم ضمیر بدلو, انسان بنو, بولو بولو انسان بنو. دینی مدرسن مجھ انسان لک بنا, انسانیت درس دن, اخلاق نون درس دن, امس بچس ون گوبرا الجنت دامل محات ماجی دن خورن تلح جنت. امس ون بیٹے بوز گوبرا خیال تھو گوبرا یہ مالس تو ماجی محبت اخ نظر ترویک اخ نظر رویس ترویک. میرے نبی نے فرمایا حج مقبول ثواب دی رب العالمین. تلم میں دیو جواب اگر کا ماج خدمت کری گورنت امس ملیا گوڑ آخرت کن دنیا سکون ملس. ونو سیری گرن ہن ماحول بننا بہتر, علم رسولت سے آئی بھگو اہمیت, علم رسولت سے آئی تربیت, علم رسولت سے آئی جان تو بے جان انانیت کریو ختم. بہتری بہتری یل کریو یہ کریو منصوب خدایس کن, رسر کریو منصوب خدایس کن, شر کریو منصوب پانس کن کہ بچوس خراب. میں پہ یاد دیتی زمن گرن ہن ماحول بناونے خاطر علم تعلیم رسول کیا چھ ضروری دمن تت گرس مزہ سکس نوش زمن بڑ مائے محبت اتفاق اتحاق ات گرس نظان لڑائی گسن یہ عام مثال دین گرن ہن ماحول کس پڑ بنی بہتر دمن ات گرس دوائے شیطان آسن پرارن نبر کن بہت اندر ات گرس چھ بہ ماحول خراب کر مگر امس اور اچنس موقع یہ پرارن آسن کن پہ گوس بہ اندر اچن تو ات تلہ بہ افرا تفری مگر ات موقع کی اکہ دہ دپان اکہ نوشہ اکہ خوات خاتون تل آب روایتہ چکل من تلوار تجن بہرحال ام تل آب بان یہ دن بیس نوش کن دن رٹ یہ پیو مزس وس یل یہ وس پیو وی ہش دپس دشونی چھو ماجو ادبی دتمت کن چھنا بد یل اتھے معمولی گئی نوش کن ماج چھ تربیتی کم تمس کم سی چیٹ خاندر کریں وہ لڑائی اچھی کہ یہ سنبھال نہیں کی یہ شہر نہیں کی یہ دپس نک ولگوبرا سہل وی گو کی پرواہ چھ ہش دا توجہ کی اخ نوش وول دن ہائے افسوس یہ کیا سا توگ نی دین ہم تو دن نا چا ٹھیک می توگ نٹ شیطان چھ منظر وچن دن مین گنجائش یت گرس مز کی شیطان دن مین گنجائش یت گرس کی یہ ہچن رسول کریم یہ چال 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 اخ اک سن حضرت انس بن مالک گرس کی معمولی غلطی گھن خواتین نبی صاحب نے آس ہن ون وی انس بن مالکس یہ کیا کور نبی صاحب صب ات ربن لوکمت ات گو تی انس بن مالک اس خادم دہن ورین نبی کریمس زاس نس دن پن گھر والن انس بن مالکس زاں بےزتی کر دن اس یہ لکھت ات گو تی مہ ہیو ٹینشن کی لہذا میان عزیز اور دیو میں جواب مرن پیٹ قبر تان چھوا مولوی سن ضرورت, عالمن ہن ضرورت, امامن ہن ضرورت, خطیبن ہن ضرورت, دعا کرن والن ہن ضرورت. یل قبرن مز دی واجو قبر کی تو بات ہی نہیں وہ بھی اس مدرسے کا طالب علم اتی جو یہ بلاو نہیں ون وئی اگو دنیاوی ماحول چھ بننی علم سے بہتر تعلیم رسول سے بہتر مگر مرن پتہ تھی پن وارث دپان مولانا صاحبس قبلہ محترم آج سوچ دو بچہ ہم کرین کلام اللہ میانہ گھر میس مالس دو قبر نور بنہ مرن پتہ پکو وی آخری کت بوجھو میانو دوستو حضور فرمو یل قیامت وی وات امس عالم سن ام مدرسہ کیا فائدہ میل ون گو سری سبحان اللہ حضور فرمو عابد یہ حاجی مجاہد یہ غازی یہ ذکر کرن وول یہ زکات دیون وول یہ مسجد بناون وول یہ باقی باقی ین یم دبن اسے چھ جنتس گژھن گوڑ حق عالم دین دب گوڑ چھ می حق رب العالمین دب سارنی ہو عابدا حاجا عالما شہیدا ونو چکم پر یہ وات چکم بنو تھا قابل چوس نہ بنے مے دین مے کم بنو وک چوس نہ بشریت یہ بشریت کم بنو وک سوچنا مسجدوں نہیں دور ان مسجد نزدیک کر دینو
تم اسی حج روزن ہند کھانا جذبہ یہ کن کر ساری دن جواب عالمن کم رب العالمین دپک پانے تیل کرو تھی بس گڑ کمس حج گڑ کمس جنتس گھن حق ساری دن خدایا عالم رب دس عالم ٹھیک مبارک شاباشی نیر گاس گڑ جنتس سو بوزو کر تراو جنتس گڑ حق مگر عالم کیا کرے عالم بن احسان فراموش اوے کیا تہن مدرسن دن فائدہ عالم دین دب رب العالمین اب کج بن عالم اگر نہ سخین سخاوت کرے ات مدرسے شاہ ہمدان بنایا بہ کج بن عالم اگر نہ سخاوت کرن والی روپی دت میانین علماء انتظام تھو میانین کتابن انتظام تھو میانین مدرسن انتظام تھو میانین کھین چین انتظام تھو مین مجال کتہ عالم بن یہ سوری کریڈٹ یمس سخیس گھن یہ سخاوت کرت یہ مدرس بنو بہ بنو عالم دین دار بنوس لک تن دین دار معاشر بنو بہتر لکن دم دین دعوت اخوت دعوت محبت دعوت امن دعوت اتحاد دعوت شراب دم شراب نفرت بدکار دم بدکاری نفرت تم بن نماز تم بن دین دار تم بن چان وفادار تم بن نبی سند فرما بردار یہ کورم سوری تیل سخین سخاوت کر رب دس وی کیا غرض دس خدایا گڑ سخی جنتس پتہ عالم جنتس لہذا تمہن گڑ وقت کم حالانک مینو کافی ٹائم تو مگر ون نماز ہند ٹائم اصل پہ پن موجود بہ کر گزارش یمک اعلان کر بہ گڑے ہمیں سید غلام محمد گیلانی صبو دمت شہ ساس تو اک ہاتھ روپیے مبارک ہم پیر صبح ماشاء اللہ امہ علاوہ حاجی شیر علی صبح بودا ہمو تروہ ساس روپیے دمت محمد امین سہ ہمو سدہ ساس روپیے دمت پانچ منٹ من بہ سارے بس کرو نواز اللہ بشیر احمد کیلو صبو شہ ساس دمت بشیر احمد صوفی شہ ساس دن جاوید احمد خان شہ ساس غلام محمد میر صاحب شہ ساس پیر محمد خاکی صاحب دن کاہ شیت روپیے امہ علاوہ واریہ حضرات پانچ ہت وغیرہ دمت وقت رود میں واریہ کم زیادہ نی تھی سیری میرے کن ہشاری محبت سا ون سبحان اللہ نبی ون سیری سبحان اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کمس کمس ٹوٹ ات تلو تھود پانچ مہ دیو پرواہ چھ ات تلو تھود مے زیادہ ضرورت کی بہ کر آغاز نبی سند دولہ ات مدرسس مے ون تو امچ اہمیت امچ فضیلت ات ست وابستہ روزن یہ کوتا اہم چھ تہند خاطر مے منگ نہ زیادہ کی نبی پاک سن آگ میون عادت حضور پہ عادت کر آغاز کرن کیا تہندے سیت شوب کائناتس تم سن زینت چھ مائلس تم سندے سیت چھ مسلمان تم سند خارات چھ دنیا تا آخرت تمس نبی سندس لولس من گھس مے اخ نفر لول وول گوڈنیت اس آگ